ایمان اگرچہ ایک لفظ ہے کہ جو ہم میں سے ہر شخص بولتا ہے، عالم بھی جاہل بھی، بڑا بھی چھوٹا بھی، سب بولتے ہیں ایمان ایمان. اول تو یہ کہ اگر کسی سے آپ پوچھیں کہ ایمان کے معنی کیا ہے تو وہ ہکا بکا ہو کر رہ جائے گا. ایمان کے لفظی معنی ہے کسی کو امن دینا، امن یا امن و امنن یا امنتن، اس کے معنی ہے خود امن میں ہونا. اس سے اس میں فاعل بنتا ہے آمنن، وہ شخص جو امن میں ہے. آمن یومن و ایمانن باب افعال سے اس کا مطلب ہے کسی دوسرے کو امن دینا، اور اس سے اس میں فاعل بنتا ہے مؤمن، امن دینے والا. اسی معنی میں اللہ تعالی کے ناموں میں سے ایک نام المؤمن ہے. اگر پہلے توجہ نہ ہوئی ہو تو آپ حیران ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ کا بھی ایک نام المؤمن ہے، الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. تو المؤمن امن دینے والا، امن عطا کرنے والا، امن بخش وہ اللہ ہے.